الحلال وفق الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، صدق الله مولانا العظيم. يا محترم بھائیو دوستو، رمضان کے آخری ہفتے کی 27 کی شب ہے. بہت سارے علماء کا اور بعض صحابہ کا خیال یہ ہے کہ شب قدر کی 27 کی شب ہے. صحیح حال تعالیٰ شاہ کو معلوم ہے، جب حضرت نے بڑوں نے قبر کی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس رات کی خبر رکھے. اللہ تعالیٰ شان کو اپنے بندوں پر بہت زیادہ مشفق اور مہربان ہے، اور اس کی مہربانی کی وجہ سے معمولی معمولی بہانے حق تعالیٰ شان کو اپنے بندوں کو بہت زیادہ نوازتے ہیں. آپ جانتے ہیں مارکیٹ میں جو چیزیں بیچی جاتی ہیں، جب اس چیز کا سیزن نہیں ہوتا ہے تو وہ چیز زیادہ مہنگی ہوتی، اور جب اس چیز کا سیزن ہوتا ہے تو سیزن ہونے کی وجہ سے وہ چیز سستی ہو جاتی ہے، اور جب چیز سستی ہو جاتی ہے اس کے باوجود کبھی سیل لگ جاتا ہے تو جو چیز سیزن کے علاوہ میں مہنگی تھی سیزن کے موقع پر وہ سستی ہوئی، جب سیل لگتا ہے تو اور زیادہ سستی ہو جاتی ہے. 11 مہینے یہ نیکیوں کے سیزن کے مہینے نہیں تھے، یعنی خوب زیادہ نیکیوں کے ہاتھ سے کرنے کے مہینے نہیں تھے. اتنی عبادت کرتا ہے اور بہت تو اس پر 10 گنا آدمی سوال نکالتا ہے. رمضان کا مہینہ یہ سیزن کا مہینہ ہے، تھوڑا کرو زیادہ کماؤ، ایک فرد ادا کرو 70 فرد کے برابر سواب حاصل کرو، ایک نفر ادا کرو اور ایک فرد کے برابر سواب حاصل کرو. ایسے میں اگر شب قدر مل جائے تو ایسا سمجھنا چاہیے کہ سیزن کے زمانے میں یہ سیر ہے. زمانے میں چیز تو سستی ہو گئی، ساتھ ساتھ میں سیل لگا، یعنی کام بہت زیادہ آسان اور ہلکا ہو گیا، اور ہلکا اور ثواب اور اجرت بہت زیادہ ملی. بنی اسرائیل میں لمبی لمبی عمر ہوتی تھی، اور اللہ کے بعد وہ بھی بندے ان لمبی لمبی عمروں میں بہت زیادہ عبادت کی کیا کرتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ عنہ کو یہ احوال سنایا، فلاں شخص سے اتنی لمبی عمر کا ہوا، اس نے اتنے سال تک اللہ کی عبادت کی، پر جھپکنے کے برابر بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کی. تو حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ جو نیکیوں کے بہت زیادہ شہدائی ہے کرنے والے اور جاننے والے تھے، ان کو یہ خیال آیا کہ ہماری تو عمر ایک چھوٹی ہے، کاش کہ ہمیں بھی عمر لمبی ملتی تو ہم بھی اتنی لمبی لمبی عبادت کرتے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے ایک آدمی کے بارے میں یہ خبر دی کہ 1000 مہینے اس طرح گزارے کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرتا رہا اور اللہ کے راستے میں نیکی کرتا رہا، رات پر عبادت کرتا رہا، دن پر جہاد کرتا رہا، ایک لمحہ کی اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوا. حضرت بہر ابن مغربہ فرماتے ہیں، ان سے علامہ سبیلی نقل کرتے ہیں کہ ان کا نام سلمون تھا، اور بعض حضرات فرماتے تھے یہ نبی اللہ کے راستے میں جہاد کرتے تھے، راتوں کو عبادت میں گزارتے تھے، مال غنیمت ملتا تھا. بس اسی طریقے سے ایک لمحہ
مرتبہ آزاد ہو گیا. اس زمانے کے جو نافرمان لوگ تھے وہ ان سے تنگ آ گئے, آگے آ گئے, اور یہ چاہا کہ اس آدمی کو کسی بھی طریقے سے ختم کرنا چاہیے. بہت زیادہ ترکیب اختیار کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے قوت طاقت ہمت عطا فرمائی تھی, ان کی کوئی ترکیب کامیاب نہیں ہوئی. جب ذاتی کوئی تدبیر کامیاب نہیں ہوتی ہے تو آدمی اندرونی اور داخلی تدبیر اختیار کرتا ہے. ان کے قوم کے لوگوں نے ان کی بیوی سے رابطہ قائم کیا کہ اگر تم کسی طرح تیرے شوہر کو باندھ کر میرے حوالے کر, ہمارے حوالے کر دیں تو ہم تجھے بہت زیادہ مال دیں, مال کی لالچ عطا کرتے. اور مال اتنی خطرناک چیز ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا آدمی, بڑے سے بڑا آدمی, ناسمجھ آدمی, عقل مند آدمی, ان پڑھ آدمی, پڑھا لکھا آدمی مال کے نشے میں آ کر سب کچھ کر لیتا ہے. گویا کہ اس دنیا میں سارے انسانوں کو بیوقوف بنانے کے لیے سب سے بڑی اگر کوئی چیز ہے تو مال ہے. چنانچہ لوگوں نے اس کی عورت سے کہا کہ تو اگر اس کو ہمیں قابو میں لا دے تو ہم تجھے بہت سارا سونا, چاندی, جواہرات اور بہت سارا مال دیں گے. مرد تو مال کی طرف مائل ہوتا ہی ہے, عورتیں اور زیادہ مائل ہوتی ہیں, تیار ہو گئے. جب رات ہوئی بستر پر آئی, دیکھا کہ شوہر سویا ہوا ہے, ایک مضبوط رسی لی اور اس رسی سے اپنے شوہر کے ہاتھ پیر کو باندھا. ابھی باندھ کر فارغ ہوئی اور شوہر ہو گیا, آنکھ کھل گئی. اللہ نے طاقت دی تھی, اس نے اپنے بدن کو کھینچا اور رسا توڑ دیا. عورت سے پوچھا یہ کیا گیا, عورت تو عورت ہے, کہنے کے اعتبار سے کم عمل ہے, لیکن جب چال بازی پر آتی ہے تو بڑے بڑے عمل مندوں کی عمل اڑا جاتی ہے. تو عورت نے کہا کہ شوہر نامدار, میں آپ کی قوت طاقت اور شجاعت کا اندازہ کرتی تھی کہ کتنی طاقت ہے. میں نے دیکھا واقعی میں آپ کو بہت طاقتور آدمی ہے, اتنی مضبوط رسی کو آپ نے بدن کو کس کر اور بدن کو کھینچ کر توڑ دیا. شوہر پھر سو گیا, عورت بھی اٹھی اور زنجیر ساکر جس کو بولتے ہیں اور زنجیر سے اس کے ہاتھ پیر کو باندھا. شوہر پھر اٹھ گیا, نہیں کیا مانگ رہا ہے, کہا کہ شوہر نامدار, میں آپ کی طاقت کا اندازہ کرتی تھی, پہلے رسی سے اندازہ کیا, اب زنجیر سے اندازہ کرتی ہوں کہ آپ کی طاقت کا کیا مقام ہے, کیا شوہر نے پھر اپنے بدن کو کسا اور زنجیر کو توڑ دی. اب عورت مکر کر رہی ہے لیکن شوہر کو غفلت میں اور دھوکے میں ڈال رہی ہے. شوہر پوچھ رہا ہے کہ میری طاقت کا اندازہ وہ کر رہی ہے اور میں نے رسی کو بھی توڑ دیا اور زنجیر کو بھی توڑ دیا. عورت نے پوچھا, شوہر نامدار کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کے ہاتھ اور پیر کو باندھ دے اور جس کو آپ توڑ نہ سکے؟ شوہر نے کہاں آئے, کہاں کون سی چیز, کہاں میرے سر کے بال ہیں, اگر میرے سر کے بال سے میرے ہاتھ پیر کو باندھا جائے, میرے جسم کو جکڑا جائے تو میں اس کو نہیں کر سکتا. عورت ہے, جب وہ بولتی ہے تو بڑے بڑے عقل مندوں کی عقل کو اڑا رہتی ہے. عورت نے تو کہا آپ کی عقل آپ کی طاقت کا اندازہ کرتی ہوں اور اس نے اپنی کی راز بتایا. پھر شوہر سو گیا, جب دیکھا کہ کھڑبڑا کی نیند لے رہا ہے تو عورت نے بڑی آہستہ سے اس کے سر کے بالوں کو کاٹا اور کاٹنے کے بعد اس سے اس کے ہاتھ پیروں کو باندھا. ہاتھ پیر باندھ دیے, شوہر بیدار ہوا, آگے کیا, آگے میری طاقت اس کو نہیں توڑ سکتی. ہاتھ پیر کو باندھے رکھا, شوہر سے غداری کی اور قوم کے لوگوں کو بلایا اور قوم کے حوالے کر دیا. قوم نے اس کو مارا,
ہاتھ پیروں کو زخمی کیا, کان وغیرہ کو کاٹے. حق تعالیٰ کا نیک بندہ ہے, جب وہ مظلوم بنا حق تعالیٰ شان کی مدد آئے. میرے بھائی, دنیا میں کبھی بھی ظالم نہیں ہونا چاہیے, مظلوم بننے کی دعا نہیں کرنی چاہیے. پہلا مظلوم بنا تو دعا نہیں کرنی چاہیے, لیکن کبھی ظالم نہیں ہونا چاہیے. آج کی مصیبت میں مبتلا ہو رہا ہے اور دو میں سے ایک کی شکل ہو, یا تو وہ ظالم بنے یا مظلوم بنے, ظلم کو اختیار نہ کرے, مظلوم بنا مظلوم بننا پسند کرے. وہ مظلوم بن گیا اور نے اس کو مارا پیٹا, حق تعالیٰ کا عذاب آیا اور عذاب نے پکڑا. قوم کے جتنے لوگ اس کے مارنے میں شریک تھے, اللہ نے سب کو زمین میں دھسا دیا. اور اس عورت پر, اس کی عورت پر بجلی بھیجی اور کڑک کی وجہ سے, بجلی کی وجہ سے وہ جلد خاک ہو گئی. حق تعالیٰ شان نے ان کو شفا عطا فرمائی. خدا جس کو رکھے اس کو کون چل گئے, خدا تعالیٰ نے اس کی حفاظت فرمائی, شفا عطا فرمائی. جب دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے مظالم سے مجھے نجات عطا فرمائی, شفا عطا فرمائی, شکرانے میں 1000 سال تک برابر کے 1000 مہینے تک برابر اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ نے سنا تو حیرت میں, اے کاش ہمیں بھی اتنی لمبی عمر ملتی, اتنا لمبا موقع ملتا ہم بھی عبادت کرتے. اسی موقع پر حق تعالیٰ شانہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو ایک بشارت سنائی کہ لیلۃ القدر آپ کے لیے ہے, ایک رات ہے, لیکن اگر اس کے قدر کی تو ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے. ہزاروں مہینوں سے بہتر کتنی بہتر وہ نہیں بتایا, اسی ہوتا ہے ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے. وہی طالبین میں شیخ عبد الخالق جیلانی نور اللہ برقدر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ جب شب قدر ہوتی ہے, لیلۃ القدر ہوتی ہے, تو حق تعالی شانہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر اترنے کا حکم دیتے ہیں, اور سدرۃ المنتہا پر رہنے والے 70,000 فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ دنیا میں آتے ہیں, زمین پر اترتے ہیں, اور ہر ایک کے ہاتھ میں پھول کے جھنڈے ہوتے ہیں. یہ ملائکہ اپنے جھنڈوں کو 4 جگہ پر گاڑتے ہیں, بیت اللہ شریف کے قریب, مسجد نبوی میں, مسجد بیت المقدس میں, اور مسجدیں پورے سینا میں, 4 مسجدوں میں یہ نور کے جھنڈوں کو گاڑ گئے. پھر اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنے ساتھ آنے والے فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ پوری دنیا میں, پورے عالم میں پھیل جاؤ. آج امت محمدیہ کے لیے شب قدر ہے, لہذا جو گھر بھی اللہ کی عبادت میں مشغول ہو اس گھروں میں داخل ہو. چنانچہ وہ ملائکہ پوری دنیا کے ہر مومنوں کے گھروں میں جہاں اللہ کی عبادت ہوتی ہے داخل ہوتے ہیں اور دو کام کرتے ہیں. ایک کام تو یہ کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے گھروں میں داخل ہو کر اللہ کی حمد و ثنا اور تسبیح پڑھتے ہیں. شب قدر کا مقام دیکھیے, لیلۃ القدر جس کو شب قدر ہے کہتے ہیں کہ اتنی بڑی رات کی اس رات میں ہمارے گھروں میں حضرات ملائکہ داخل ہو کر اللہ کی تسبیح اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. اور دوسرا کام کیا کرتے ہیں, یہ جو امت محمدیہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, ان امت کو سلامتی بھیجتے ہیں, سلام کرتے ہیں, پوری رات تک یہ سلسلہ رہتا ہے, حمد و ثنا بھی کرتے ہیں اور سلام بھی بھیجتے ہیں. اتنا بڑا مقام ہے امت محمدیہ کہ لیلۃ القدر میں اللہ کی طرف سے یہ اعزاز اور اکرام ہے. یہ سلسلہ فجر تک رہتا ہے. جب فجر کا وقت قریب ہوتا ہے,
ہر فرشتے جمع ہونے ہیں اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دنیا سے آسمان کی طرف چل گئے ہیں. جب پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں تو پہلے آسمان کے رہنے والے فرشتے ان کا استقبال کرتے ہیں اور استقبال کرنے کے بعد پوچھتے ہیں کہاں سے آ رہے ہو. تو سیرۃ المنتہیٰ سے آنے والے 70,000 فرشتے عرض کرتے ہیں کہ آپ کو معلوم نہیں ہے امت محمدیہ کے لیے آج شب قدر ہے. اس شب قدر کی وجہ سے ہم لوگ ان کے گھروں پر گئے, اللہ کی حمد و ثنا کی اور ان کے لیے سلام کی, بیٹیوں کو سلام کیا. ہم تعالیٰ شان ہے کہ معاملے نے کیا فیصلہ فرمایا مجھے محمدیہ کے لیے. فرشتے جواب دیتے ہیں ان کے جو نیکوکار اور صالحین تھے اللہ نے سب کی مغفرت فرمائی, اور جو گنہگار تھے اللہ نے ان کے نیکوکاروں کی سفارش ان کے حق میں قبول فرمائی. سب میں جو نیک سارے لوگ ہیں ان نیک سارے لوگوں کے خلاف زبان درازی نہیں ہونی چاہیے, دماغ میں کیڑے نہیں ہونے چاہیے, اشکال اور اعتراض نہیں ہونے چاہیے. یہ سوچنا چاہیے کہ شب قدر میں اگر اللہ ان نیک سالوں کی مغفرت فرماتے ہیں تو فاسقوں فاجر اور گنہگاروں کے لیے انہیں نیک سالوں کی نیک صالحین کی شفاعت سے اللہ ان کی بھی مغفرت فرماتے ہیں. جب فرشتے یہ سنتے ہیں کہ حق تعالیٰ کی طرف سے دونوں کے لیے اکرام ہے, نیکوکار کے لیے تو مغفرت کا اعلان ہے اور فاسق و فاجر اور گنہگار کے لیے ان نیکوں کی سفارش ہے اور اس سفارش کی وجہ سے ان کے لیے بھی مغفرت ہے. جب دیکھا کہ امت محمدیہ کی صلاح میں مغفرت کا اعلان ہوا ہے حق تعالیٰ شان کی طرف سے تو فرشتے اتنے خوش ہوتے ہیں کہ اس خوشی میں زور زور سے اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں. اتنا مبارک دن ہے, اتنی مبارک رات ہے کہ آج اللہ نے امت محمدیہ کے نیکوکار اور گنہگاروں کی مغفرت کا اعلان فرما دیا, ان کے نیکوکاروں کو بخش دیا اور گنہگاروں کے حق میں نیکوکاروں کی سفارش کو قبول فرمایا. اس کے بعد یہ فرشتے دوسرے آسمان پر جاتے ہیں. 70,000 فرشتے تو وہ جو سدرۃ المنتہیٰ سے آئے تھے, اور اس کے بعد جو پہلے آسمان کے فرشتے یہ سب مل کر دوسرے آسمان پر, وہاں بھی یہی گفتگو, تیسرے آسمان پر وہاں بھی یہی گفتگو, چوتھے آسمان پر یہاں بھی وہی بات, پانچویں چھٹویں ساتویں آسمان پر, یہاں تک کہ سدرۃ المنتہیٰ تک یہ سارے فرشتے پہنچتے ہیں اور ایک بشارت دیتا ہے اور خوشی میں سارے فرشتے پھر اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں. یاد اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے بخشش کا اور مغفرت کا فیصلہ فرمایا. سدرۃ المنتہیٰ پر پہنچنے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اعلان فرماتے ہیں کہ سارے آسمان کے رہنے والے فرشتوں اپنے اپنے مقام پر لوٹ جاؤ. چنانچہ پہلے دوسرے تیسرے ساتوں آسمان کے رہنے والے فرشتے اپنے اپنے مقام پر آ جاتے ہیں. سدرۃ المنتہیٰ پر جو فرشتے ہیں جو وہاں سے نہیں آئے تھے یہ آنے والے ان کو خبر دیتے ہیں کہ اللہ نے امت محمدیہ کے لیے بخشش کا اعلان فرمایا ہے, تو وہ بھی اللہ کی حمد و ثنا کرتی ہے اور اللہ کی حمد و ثنا اور اللہ کا شکر ادا کرتی ہے امت محمدیہ کی مغفرت پر, اتنی زور سے شکریہ ادا کرتی ہے اور حمد و ثنا کرتی ہے کہ اس آواز کو جنت المآوی والے سن لیں اور جنت المآوی سے آگے جنت النعیم والے سنتے ہیں اور جنت النعیم سے آگے جنت الفردوس والے سنتے ہیں اور جنت الفردوس سے آگے جنت عدن والے سنتے ہیں, یہاں تک کہ جنت عدن سے اوپر عرش سنتا ہے. جب اللہ کا عرش یہ سنتا ہے تو عرش بارگاہ الٰہی میں عرض کرتا ہے, الٰہ العالمین کیا یہ بات صحیح ہے کہ آپ نے آج لیلۃ القدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نیکوکار امتیوں کی مغفرت فرما دی اور گنہگاروں کے باروں میں ان کے نیکوکاروں کی شفاعت قبول فرمائی؟ کہاں کے ہاں بالکل صحیح ہے, عرش کو حق تعالی شان فرماتے ہیں بالکل صحیح ہے.
اور اس کے بعد یہ فرماتے ہیں تعالی شان کہ فرشتوں گوارا ہو میں نے امت محمدیہ کے لیے ایسی نعمتیں تیار کی ہے جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے نہ کسی کان نے سنا ہے اور نہ کسی قلب پر اس کا گزر ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں یہ رات عطا فرمائی. اب اس رات کی تاریخ کون سی رات ہے؟ پورا عشرہ ہے. عشرے کی تاق راتیں ہیں. تاق راتوں میں ایک رات یہ بھی ہے میرے بھائی میرے کو سیر سمجھ کر کیا بھائی ہے یہی رات شب قدر ہو یہی رات لیلۃ القدر ہو اس کی ایک رات کی قدر کرنی چاہیے. اور رات کی قدر کیا ہے؟ سب سے اہم اور سب سے بڑی قدر یہ ہے اس پوری رات میں اللہ کی ایک بھی نافرمانی نہ ہونے پائے. نہ کوئی چھوٹا گناہ نہ کوئی بڑا گناہ اس رات میں نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ طے کرنا ہے. دوسرا کام یہ کرنا ہے بعد ہونے سے لے کر آج تک ہماری بہت ساری نمازیں ادا ہے ان راتوں میں ایسی بڑی راتوں میں تنہائی میں ان نمازوں کو قضا کرنا چاہیے. اگر نمازیں قضا ہے نماز قضا ہے. نمازیں قضا نہیں ہے یا قضا ہے تو تھوڑا سا وقت اس میں سے اور بچا رہے ان وقتوں میں مختلف کام کریں. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کو فرماتے تھے کہ شب قدر میں آدمی کو خوب دعا کرنی چاہیے. یہ دعا کی رات ہے. دوسرے سبب یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی مختلف نو عبادت کرنی چاہیے. آدمی ذکر و اذکار بھی کرے درود شریف بھی پڑھے تلاوت بھی کرے توبہ استغفار بھی کرے دعا بھی کرے نماز بھی پڑھے. صلاۃ التسبیح ہے صلاۃ التوبہ ہے صلاۃ الحاجہ ہے خدا نماز ہے نوافل نماز ہے مختلف نماز پڑھے اور مختلف عبادت کرے. ہاں لیکن اس رات میں دعاؤں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے منقول ہے. وہ فرماتی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول اگر مجھے بھی معلوم ہو جائے کہ آج کی رات شب قدر ہے لیلۃ القدر ہے تو میں اس کی کیا عمل کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس دعا کا اہتمام کر. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہم انک عفو اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں. اللہم انک عفو تحب العفو اور ماضی کو بہت پسند فرماتے ہیں. فاعف عنی آپ مجھے معاف فرما دیجیے. اپنی زبان اے اللہ معاف کرنے والے ہیں معافی کو پسند کرنے والے ہیں میں آپ سے معافی طلب کرتا ہوں آپ مجھے معاف کروا دیجیے. کثرت سے اس دعا کو اپنی زبان میں کریں کوئی حرج نہیں اپنی زبان میں اس طرح دعا کریں. تو اگر اس طرح اس کا اہتمام کیا تو ان شاء اللہ یہ رات ہمارے لیے بہت آرامد اور مفید ثابت ہوگی. میرے بھائی یہ بڑی بڑی راتیں عام طور پر زیادہ باب و نصیحت کی نہیں ہوتی ہے. یہ بڑی بڑی راتیں تو عبادت کی ہوتی ہے اللہ کو منوانے کی ہوتی ہے اللہ کو راضی کرنے کی ہوتی ہے. لہذا دیکھو اللہ کے دربار میں آئے ہیں ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم دعا کریں. میرے بھائی ایک خاص بات ہمیں یاد رکھنی ہے بار ہم دعا کرتے ہیں اللہ کے گھر میں اللہ کے در پر دعا کرتے ہیں گھر سے باہر نکل کر دعا کو توڑتے ہیں. آج ہمیں ارادہ کرنا ہے آج ہمیں نیت کرنی ہے آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ اللہ کے گھر میں ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں سچی پکی توبہ کریں گے. ایسی توبہ کریں گے جس توبہ کے بعد اس کا ٹوٹنا نہ پائے. دیکھو توبہ کرنا کیا ہے اور توبہ کو توڑنا کیا ہے؟ توبہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بندے نے اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ سے جو تعلق کو توڑ دیا ہے توبہ کر کے اس تعلق کو جوڑتا ہے. اور میرے بھائی اگر توبہ کو توڑتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ توبہ کو توڑتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تعلق بندے نے اپنے رب سے جوڑا ہے اس تعلق کو ختم کرتا ہے.
تو رب کی شان تو یہ ہے کہ بندہ اس سے تعلق کو چھوڑے نہ کہ توڑے، اور اگر ٹوٹ گیا تو دوبارہ. بندے کا کام تو یہی ہے کہ اللہ سے تعلق کو جوڑتا رہے، نفس و شیطان کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ سے تعلق کو توڑواتا رہے. لیکن اللہ بڑے کریم ہے، بڑے رحیم ہے. اس کی شان یہ ہے کہ آدمی اگر 100 مرتبہ توبہ توڑتا ہے، اللہ 101 مرتبہ قبول کرتا ہے. 1000 مرتبہ توڑتا ہے، اللہ 1001 مرتبہ قبول کرتا ہے. 1,00,000 مرتبہ توڑتا ہے، اللہ 1,00,000 مرتبہ قبول کرتا ہے. آدمی توڑتا چلا جائے لیکن توڑنے کا ارادہ نہ ہو، چھوڑنے کا ارادہ. تو اگر چھوڑنے کے ارادے کے بعد بھی ٹوٹ جائے نفس و شیطان کی غلبے کی وجہ سے، پھر سچے دل سے مانتا اور کرتا رہے گا توبہ اور تعلق جوڑتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس تعلق کو قبول کر لیں گے. آج اللہ کے دربار میں بہتر ہمیں یہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ ہم دعا کریں گے، ایسی دعا کریں گے، ایسی سچی پکی توبہ کریں گے کہ اس توبہ کے بعد یہ توبہ ٹوٹنے نہ پائے، اپنے ارادے سے اپنے قصد سے ٹوٹنے نہ پائے. اور اگر خدا نہ خواستہ نفس و شیطان نے توڑا دی تو پھر دوبارہ اس کو ہم چھوڑیں گے. دیکھو ایک تو ہے اجتماعی دعا، ایک ہے انفرادی دعا. اجتماعی دعا کے بعد بھی جب ہم اپنے اکیلے اکیلے انفرادی عمل میں مشغول ہو تو انفرادی عمل میں بھی دعا کا خوب اہتمام کرے. دعا کے لیے عربی کا جاننا بھی ضروری نہیں، دعا کے لیے اردو کا جاننا بھی ضروری نہیں. ہمیں چند زبان آتی ہے، اللہ ساری زبانوں کو جانتا ہے. آدمی اپنی اپنی زبان میں، ٹوٹی ٹوٹی زبان میں، سچے دل سے، ٹوٹے ہوئے دل سے جو بھی مانگے گا اس کے یہاں حاضر ہو گئے. نہیں اس کا احتمام دعا کو دعا کریں.